बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी होस्ट फ़रोज़ा सैफुल्ला। नो एनआरओ अब की बार में आज हम आपके पास बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की बात डिस्कशन के लिए लेकर आए हैं, जो यकीनन हमारे मुल्क में तमाम कार्रवाई चल रही है उसके हवाले से बात करेंगे। जी हाँ, तैयबा गुल साहिबा का भी रिसेंटली केस जो सामने आया है 4 दिन पहले ही, और 4 दिन में क्या कार्रवाई हुई, कैसे, और ये जो साबिक चेयरमैन हैं जावेद इकबाल साहब, उनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया या जो भी है बात की गई कि उनको हिरासमेंट के केस में उनको गिरफ़्तार किया गया या नहीं किया गया, या जो भी पेशरफ्त हुई है उसके हवाले से आज हम बात करेंगे। और हमारे साथ मौजूद हैं शब्बीर हुसैन साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। क्या आप मतलब इसमें क्या वजह है कि अभी तक कोई गिरफ्तारी सामने नहीं आई और वो अभी तक मिसिंग पर्सनस कमिश्नर मौजूद हैं, उस ओहदे पर मौजूद हैं, क्या वजह है? देखिए, जस्टिस जावेद इकबाल साहब जो हैं वो एक इंतहाई पावरफुल इंसान हैं। उनके असर व रसूख शायद पाकिस्तान में चंद ही लोग हों जिसमें जो इतने ज़्यादा असर व रसूख रखते हों जितना जस्टिस जावेद इकबाल साहब रखते हैं। तो आपको मैं याद दिलाता चलूँ कि एबटाबाद कमीशन जो कि बना था उसामा बिन लादेन की हलाकत के बाद पाकिस्तान में, तो वो उसकी सरबराही भी सौंपी गई थी जस्टिस जावेद इकबाल साहब को। जस्टिस जावेद इकबाल साहब जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के जज भी रह चुके हैं, फिर वो मिसिंग पर्सन्स कमीशन के सरबराह पिछले 10 सालों से हैं। तो 10 सालों से कोई आदमी एक कमीशन का सरबराह हो और वो कमीशन रत्ती बराबर काम ना करता हो, उसने आज तक एक भी मिसिंग पर्सन्स की बाजियाबी ना करवाई हो। अगर फर्ज करें कि मैं एक जॉब पर हूं या आप एक जॉब पर हैं और जो आपकी प्राइम जॉब है आप वो एक दिन भी ना करें तो आप अगले दिन नौकरी से फारिग हो जाएंगी। बिल्कुल सही बात है। ये है ना, ये 10 साल से एग्जिस्ट कर रहे हैं उस जॉब के ऊपर। बेसिकली वो इतने पावरफुल आदमी हैं कि वो अब 10 साल से बैठे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं, लेकिन वो आज भी बराजमान है। चेयरमैन नैब का ओहदा भी उन्होंने साथ साथ रखा और वो भी उन्होंने चलाया। रिकवरी की कितने पैसों की, कितने अरबों की, ये तो किसी को नहीं पता। देखें, तैयबा गुल साहिबा उनके पास गई एक करप्शन की शिकायत लेकर, फिर उनके साथ वो हरासमेंट का जो इल्ज़ाम वो लगाती हैं वो शायद मुबैना तौर पे किया गया। उसके बाद उन्होंने 2 कदम आगे जाके ये भी कह दिया कि उनके साथ नाजेबा उनकी वीडियोस बनाई गई जो कि फिर महफूज रखी गई उनको ब्लैकमेल करने के लिए। तो ये सारी चीज़ें होती रहीं। अगर ये हो रही थी और उस वक्त ये खातून पिछले 3 सालों से इधर से उधर घूम रही थी, लोगों को बता रही थी, जब उस वक्त कुछ नहीं हुआ तो अब भी कुछ नहीं होगा। सही। ये एक इत्मीनान रखें आप कि जस्टिस जावेद इकबाल साहब के खिलाफ कोई कार्रवाई हो, ये नहीं होगी। हाँ, ये एक इम्पॉर्टेंट बात है जो आपने सवाल में पूछा कि उनको हटाया क्यों नहीं जा रहा ओहदे से। देखें, शहबाज शरीफ साहब मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने हटाना है, डिफेंस मिनिस्ट्री के ज़रिए हटवाना है, वो नहीं हटा पाएंगे। शहबाज शरीफ साहब की भी जुर्रत नहीं है कि वो हटा सकें जस्टिस जावेद इकबाल को इस कमीशन की सरबराही से। ये 2012 से 2022 आ गई, जरदारी और गिलानी साहब की हुकूमत, नवाज शरीफ साहब की हुकूमत, उसके बाद इमरान खान साहब की हुकूमत, अब शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत। 4 हुकूमतें भुगत ली हैं जस्टिस साहब ने और वज़ीर आज़म आ रहे हैं और जा रहे हैं, वो अपनी सीट पे बराजमान है और इल्ज़ामात के अंबार हैं उनके ऊपर, लेकिन उनको कोई कुछ नहीं कह रहा। तो उसकी कोई वजह है, उसके पीछे कुछ कुव्वतें हैं जो कार फरमा है और वो इतनी आसानी से उनको हिलने नहीं देंगे या उनकी कुर्सी वहीं मुंजमद रहेगी, ये मेरे ख्याल से सोचा जा सकता है। अच्छा सर, एक क्वेश्चन आपसे करना चाहूँगी ये कि जावेद इकबाल साहब जो मिसिंग पर्सन्स कमिश्नर हैं, क्या इनको हटाया नहीं जा रहा बिल्कुल इस वक्त नहीं हटाया जा रहा या हटाया जा सकता है? और अगर हटाया जाएगा तो कौन आपको लगता है कि इस कुर्सी पे आने वाला तैयार है या नहीं है? क्या कहेंगे इस बारे में आप? देखिए, मैं आपको बताऊं, जैसे कि ये चेयरमैन नैब की कुर्सी से हटे हैं तो देखें ये अचानक से एक स्कैंडल सामने आया है तैयबा गुल साहिबा का, और ये अब मीडिया में पूरी जगह सर्कुलेट कर रहा है। मुझे 100% यकीन है कि इनको अगर वहाँ से हटाया जाएगा मिसिंग पर्सन्स कमीशन की कुर्सी से तो वहाँ से भी स्कैंडल उभरेंगे, क्योंकि इनकी रेपुटेशन कुछ इस तरह की है इन साहब की।
تو وہاں سے بھی نکل آئیں گے. تو ان کو ابھی نہیں ہٹایا جائے گا فوری طور پر. لانگ رن میں ہٹایا جائے نہ ہٹایا جائے یہ, کیونکہ دیکھیں یہ حکومت آئی تھوڑے عرصے کے لیے, تو اس حکومت کا تو نہیں بنتا کہ وہ شاید ہٹا دے, لیکن ہاں الیکشنز ہوں, اس کے بعد ایک نئی حکومت آئے, پھر اس کو دیکھا جائے, پھر ان کو ہٹایا جائے. تو وہ مجھے نظر آتا ہے کہ آج سے سال, 1.5 سال, 2 سال کے بعد یا تو یہ خود چلے جائیں یا ان کو ہٹا دیا جائے. اس وقت یہ بات نظر آئے گی. ابھی فوری طور پر ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا, کیونکہ یہ حکومت اور بھی دوسرے مسائل میں الجھی ہوئی ہے, وہ اس مسئلے میں اس وقت پڑنا نہیں چاہتی. دوسری بات کہ دیکھیں مسنگ پرسنز کا کمیشن جو ہے نا بڑا حساس معاملہ ہے. صحیح. یہ وہ مسنگ پرسنز ہیں جو کہ وار اینڈ ٹیرر کے اندر یہاں پاکستان کے اندر اٹھائے گئے ہیں, غائب ہو گئے ہیں, خود کہیں غائب ہو گئے ہیں یا غائب کر دیے گئے ہیں. ان کے بہت سارے جو لواحقین ہیں وہ تو یہ کہتے ہیں کہ وہ غائب کر دیے گئے ہیں. اب غائب کس نے کیے ہیں یہ میں اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں, ساری دنیا جانتی ہے کہ کون یہاں کس کو غائب کرتا ہے. تو وہ والی بات جو ہے وہ, اور یہ اس کمیشن کی سربراہی کر رہے ہیں. تو ان کو تو بہت ساری چیزیں انسائیڈ آؤٹ پتہ ہیں. ان کے پاس جو کیسز آتے ہوں گے ان کو پتہ ہوتا ہوگا کہ یہ کس کی شکایت ہو رہی ہے, یہ بندہ اس وقت کہاں ہوگا, یا زندہ بھی ہے یا مر گیا. یہ ساری باتیں ان کے پاس انفارمیشن ہوں گی. تو یہ بہت سینسیٹیو پوسٹ ہے. اس پوسٹ کے اوپر کسی آدمی کی تبدیلی اتنی آسانی سے ہوگی نہیں. اگر ہوگی بھی تو اس کے لیے پولیٹیکل, ہماری جو گورنمنٹ ہے, جو پولیٹیکل پلیئرز ہیں, ان کو بہت رسک لینا پڑے گا. ان کو بہت سارے اداروں کو اعتماد میں لینا پڑے گا, اور یہ اتنی جلدی مجھے ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. اچھا سر, بالکل یہ والی بات تو سامنے آتی ہے. ساتھ ساتھ مجھے یہ بتائیے گا کہ طیبہ گل کا جو معاملہ ہے اس کا کوئی سدباب نکلنے والا ہے, رزلٹ آنے والا ہے, یا صرف میڈیا کی یہ زینت بنتا رہے گا اور ڈسکشن ہوگی, اس کے بعد یہ گول ہو جائے گا اور تمام مراحل اور مسئلوں سے گزرتے ہوئے تمام مسئلوں کی طرح یہ بھی غائب ہو جائے گا؟ دیکھیں, طیبہ گل صاحبہ کے ساتھ میری پوری ہمدردی ہے. ہو سکتا ہے ان کے جتنے بھی الزامات ہیں اس میں سچائی ہو, اور ایسا ہی ہوا ہو جیسا کہ وہ کہہ رہی ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں اس طرح کے الزامات بے شمار لوگوں پر لگتے رہے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ نوعیت ہر مرتبہ ایک نئی ہوتی ہے, ایک سٹیپ اوپر ہو رہی ہوتی ہے وہ الزامات کی. کئی دفعہ یہ الزامات جھوٹے ثابت ہوتے ہیں, کئی دفعہ یہ الزامات سچے ہوتے ہیں. لیکن جب یہ الزامات سچے ہوتے ہیں تو ان کو ثابت کرنے والا کوئی نہیں ہوتا, اور جب یہ جھوٹے ہوتے ہیں تو ان کو ثابت کرنے والے ہزاروں کھڑے ہوئے ہوتے ہیں. تو بیسکلی طیبہ گل صاحبہ کو بجائے میڈیا میں آنے کے, میڈیا میں تو وہ آ گئی ہیں, وہ جو بھی جتنا کچھ بھی وہ طوفان کھڑا کر سکتی تھی وہ انہوں نے کھڑا کر دیا. اب انہوں نے ڈی جی جو نیب تھے پنجاب کے, لاہور کے, سلیم شہزاد صاحب, ان کے اوپر بھی الزامات لگائے تھے. انہوں نے یہ کہا تھا کہ جی یہ صاحب تھے سلیم شہزاد صاحب جنہوں نے ان کے چیئرمین نیب جاوید اقبال کے کہنے پہ ان کی اریاں ویڈیو بنائی تھی. آج ان صاحب نے 10 کروڑ روپے ہرجانے کا نوٹس سرو کر دیا ہے طیبہ گل صاحبہ پہ. یہ بھی آج کی خبر ہے. تو اب مجھے بتائیں کہ یہ پھر معاملہ کدھر جائے گا؟ اب وہ 10 کروڑ روپے کا ہرجانے کا نوٹس, قانون, عدالتیں, فلانا ڈھمکانا, تو یہ لمبی گیم ہے, یہ سٹرگل بہت لمبی ہے. طیبہ گل صاحبہ ویسے 3 سال سے ان کی ہمت کو داد ہے, وہ 3 سال سے اس معاملے میں سٹرگل کر رہی ہیں. اگر وہ تیار ہیں اور ساری چیزوں کے کانسیکوینسز بھگتنے کے لیے تیار ہیں, جیسا کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ ان کے پاس سارے پروفز ہیں, اور پروفز کا مطلب یہ ہے کہ وہ ویڈیوز بھی ہوں گی ان کی, وہ ویڈیو پھر ان کو کسی کو دکھانی بھی پڑ جائے گی. جس ویڈیو میں وہ کہہ رہی ہیں کہ ان کو برہنہ دکھایا گیا ہے تو وہ ان کو دکھانی بھی پڑ جائے گی کسی کو. تو یہ بہت ہی تکلیف دہ عمل ہے سارا کا سارا. ایک بات جو ان کے حق میں جاتی ہے طیبہ گل صاحبہ کے, اور وہ یہ کہ جاوید اقبال صاحب اس وقت تک کمپلیٹلی خاموش ہیں, انہوں نے اپنے لب سیے ہوئے ہیں. یہ ایک چیز ہے جو طیبہ گل کے حق میں جاتی ہے, کیونکہ اگر کوئی آدمی قصوروار نہ ہو تو فوراً چیخ اٹھے گا. اس کی ایک عزت ہوتی ہے معاشرے میں, اس کا ایک کردار ہوتا ہے. جج صاحب جو ہیں وہ سپریم کورٹ کے جج رہے ہیں, اتنے بڑے بڑے عہدوں پر رہے ہیں, تو ان کی فیملی ہوگی, ان کے بچے ہوں گے, تو وہ چیخ اٹھتے. لیکن وہ ایسا اب تک نہیں ہوا, تو یہ شک اس بات کو تقویت دیتا ہے کہ اس الزام میں کچھ سچائی ہے یا کچھ ہے. لیکن ظاہر ہے اس کی جانچ ہوگی تبھی ہوگا. تو سٹرگل بہت لمبی ہے طیبہ گل صاحبہ کے لیے. ہمیں یہ امید کرنی چاہیے کہ سچائی جو بھی ہو
وہ جلد سے جلد سامنے آئے، لیکن پاکستانی معاشرے میں اور پاکستان کے جو رائج الوقت قوانین ہیں اس میں ایسا ہونا مشکل نظر آتا ہے. ٹھیک ہے جناب، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے نیوز 360 سے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.